नाज़रीन, आप देख रहे हैं तत्वीर मीडिया और प्रोग्राम का नाम है रूल ऑफ लॉ विद साजिद शाह। नाज़रीन, आज बात करेंगे हिज़ानत के हवाले से, जो नाबालिग बच्चे होते हैं उनकी कस्टडी के हवाले से, कि जब माँ बाप के अंदर क्लैशेस आ जाते हैं, उनमें फ़र्क हो जाता है, तलाक हो जाती है या नहीं होती, हर दो सूरत के अंदर कौन से ऐसे हालात होते हैं कि जिसमें बच्चों की कस्टडी माँ को दी जाती है या बाप को दी जाती है। अब ऐसी हमने ये भी देखी है, हम एक सुनते आए हैं आमतौर से वर्जन के 7 साल से छोटे बच्चे माँ के पास या इससे बड़े बच्चे जो बाप के पास होते हैं, क्या वाकई ऐसा है? या हमने ये भी देखा है कि इसकी वाइस वर्सा भी सम टाइम होता है। तो कौन से ऐसे हालात और वाक़यात होते हैं, अदालत कौन सी ऐसी चीज़ें देखती हैं कि जिसमें बच्चे बाप को दिए जाते हैं या माँ को दिए जाते हैं, और इनका ट्रायल कौन सी कोर्स में होता है और वो कितना अरसा चलता है, और किन हालात में कस्टडी बच्चों की शिफ्ट कर दी जाती है। इन तमाम हवालों से प्रोग्राम में आज बात करेंगे। ज्वाइन किया हमें मोहतरमा अफसाना फयाज राजपूत, एडवोकेट हाई कोर्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले पूछना चाहूँगा आपसे इस हवाले से, चूँकि शरीयत में भी चीज़ें डिस्कस है, मोहम्मदन लॉ में हमने देखा 7 साल से छोटे बच्चे जो माँ के पास और बड़े बच्चे बाप के पास होते हैं, तो ऐसे कौन से हालात व वाक़यात होते हैं हम देखते हैं कि बच्चे जो हैं वो कस्टडी शिफ्ट कर दी जाती है, किन वजूहात की बिना पर माँ को दी जाती है और किन वजूहात की बिना पर बाप को दी जाती है? सर, इसमें मुख्तलिफ कंडीशंस होती हैं। बेसिकली ये है कि बच्चे का कंफर्ट जोन फर्स्ट ऑफ ऑल, कि कहाँ पे बच्चा अपने आप को कंफर्टेबल समझता है। ठीक है, बच्चे तो छोटे होते हैं, बच्चे तो ज़ाहिर है जिसके पास रह रहे होते हैं उनको जितनी ब्रेन वॉशिंग की जाती है, तो मेरा ख्याल है वो अगर माँ के साथ रह रही हैं तो वो जाके कोर्ट में स्टेटमेंट। नहीं, देखिए, रूल ऑफ लॉ के अकॉर्डिंग अगर एक सिंपल बात की जाए तो सबसे पहली चीज़ है बच्चे की जो है वो फेयरवेल की बात है। ठीक है, कि बच्चा कहाँ पे बेहतरीन तरीके से एजुकेशन ले सकता है, उसका ब्रॉटअप कहाँ अच्छा हो सकता है। कोर्ट शुड कंसिडर दिस फर्स्ट ऑफ ऑल। आफ्टर दैट बच्चे की जो कस्टडी शिफ्टिंग की आप बात कर रहे हैं, तो शिफ्टिंग उस सूरत में हो सकती है कि आया अगर एक बच्चा अपनी माँ के पास है लेकिन वो वहाँ पे मेंटली उसको इन्वायरमेंट अच्छा नहीं प्रोवाइड किया जा रहा, कंफर्टेबल नहीं है, देन कोर्ट कैन shift his or her custody to father if he is comfortable with them. The only deciding factor comfortability. Yes. यानी अगर वो कोर्ट कह दे, कोर्ट बच्चा जाके कोर्ट में कह दे, लेकिन उसकी एज है, क्राइटेरिया है, किस एज में जाके वो बच्चा कोर्ट में कह दे, यानी छोटा बच्चा भी है, 1-2 साल 3 साल का बच्चा है जो सिर्फ थोड़ा बहुत 3-4 साल का बच्चा बोलना जानता है और वो कोर्ट में कह दे, तो क्या उसकी क्वेश्चन शिफ्ट हो जाएगी? नहीं सर, उसमें ये होता है कि क्वेश्चन अंडरस्टैंडिंग देखी जाती है कि आया बच्चा क्वेश्चन अंडरस्टैंड कर रहा है, कि अगर मैं उससे पूछ रही हूँ कि तुम अपनी माँ के साथ अगर मुतमईन हो या बाप के साथ मुतमईन हो या कहाँ पे ज़्यादा रिलैक्स फील करते हो, अगर वो मेरा क्वेश्चन अंडरस्टैंड कर रहा है एंड ही इज़ एबल टू आंसर, then court will consider his or her answer. कंसीडर करेगी सिर्फ उसकी राय, या इसके अलावा भी कोई ऐसी रीजंस होती हैं जो उसकी राय पर मुकद्दम हो सकती हैं, उसकी राय के बरखिलाफ भी कोर्ट डिसाइड कर सकती है? एनवायरनमेंट हो सकता है सर, एनवायरनमेंट हो सकता है, फाइनेंशियल देखा जाएगा, अगर बाप अच्छा फाइनेंशियली बच्चों को सपोर्ट कर सकता है, उसकी वेलफेयर अच्छी कर सकता है, एजुकेशन अच्छी हो सकती है, ब्रॉटअप अच्छा हो सकता है, देन दीज ऑल सर्कमस्टांसेस विल बी कंसिडर्ड इन फ्रंट ऑफ कोर्ट। ऑलराइट। अच्छा, एक चीज़ और है, बड़ी जो कन्फ्यूजन है इस हवाले से, हम देखते हैं कि बच्चों की कस्टडी, हमने कई दफ़ा देखा बच्चों की कस्टडी फौरी तौर पे भी शिफ्ट कर दी जाती है, और बाज़ दफ़ा साल हर साल केसेस चलते रहते हैं, अदालतों में पेशियाँ होती रहती हैं और वो बच्चों की कस्टडी नहीं मिल रही होती। तो वो क्या डिफ्रेंशिएट इसको ज़रा कर दीजिएगा कि ये कैसे होता है कि बच्चों की कस्टडी फौरी तौर पर ली जाए या हमें 1 साल भर प्रोसेस से गुजरना ही पड़ेगा? सर, उसमें भी तो सर्कमस्टांसेस देखे जाएंगे ना, कि अगर फ़िलहाल कस्टडी माँ के पास है, ठीक है, और उसमें भी सिनेरियोज़ हैं कि अगर माँ शादी कर रही है दूसरी, पूरी कस्टडी आप चेंज करवा सकते हैं अगर आउट ऑफ फैमिली है। शरी तौर पे हम अगर देखें तो उसमें यह है कि अगर माँ फैमिली के अंदर शादी कर रही है तो हो सकता है कि वो बच्चों को एक्सेप्ट करें और शरी तरीके से उनको डील करें। अदर देन अगर आउट ऑफ फैमिली शादी कर रही है या फ़ौरन एक तलाक के बाद इद्दत पूरी की और दूसरी शादी कर ली, तो भी कस्टडी शिफ्ट हो सकती है फादर को, अगर फादर ने दूसरी शादी नहीं की तो। ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। अच्छा, इसके अलावा अगर हम देखते हैं कि जो बच्चे हैं वो शुरू से माँ के पास रह रहे हैं, लेकिन अपनी क्या दूसरी शादी उसकी कर ली जाती है, तो लेकिन उन्होंने कभी बाप को देखा नहीं है या बाप के पास कभी जाके रहे नहीं है, तो उसमें वो अटैचमेंट उनकी माँ के साथ होती है, या सम टाइम माँ जो होती है उनकी ज़ाहिर माँ के साथ रहे तो उनकी ब्रेन वॉशिंग होती है कि तुम्हारा बाप मर चुका है, हम यहाँ देखते हैं, या उनको कहा जाता है कि अगर वो वहाँ पर जाओगे तो तुम्हें मार देगा, नहीं इतना उनको वो कर देती है कि वो कोर्ट पर जाकर स्टेटमेंट देते हैं। इसके बावजूद अगर माँ ने भी दूसरी शादी कर लिया, उसकी अर्निंग सोर्स या उसके पेरेंट्स किस तरह से नहीं थे, इस सिचुएशन में क्या होगा कि उस सूरत में भी कस्टडी शिफ्ट होकर बाप को चली जाएगी या अटैचमेंट ज़्यादा मुकदम होगी? अटैचमेंट ही देखी जाएगी सर। ऑब्वियसली कोर्ट तो वही चीज़ देखेगी कि जो बच्चा बोल रहा है,
پہلی ایک چیز چیز تو اور یہ ہے، ہے. ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ عدالتوں میں لوگ جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں چونکہ یہ خاتون اپنی مرضی سے غیر آباد ہوئی ہے، ظاہر اپنی غلطی تو کوئی نہیں مانتا، تو ہم اس کو خرچہ نہیں دیتے، یا اگر اس نے بچے اپنے پاس رکھے ہوئے تو ہم اس کو خرچہ نہیں دیتے، ہمیں بچے دے دے اگر اس کو خرچہ چاہیے. تو کیا ایسی صورت میں مرد کی یہ بات سنی جائے گی کہ اگر ماں کے پاس بچے رہ رہی ہیں اور باپ اگر کورٹ میں جا کے یہ آفر کرتا ہے کہ بچے اگر مجھے دے دے تو ٹھیک ہے، میں رکھنے کے لیے تھوڑا گریہ رکھتی ہے تو ٹھیک ہے، میں خرچہ نہیں دیتا. پریکٹس ہے ویسے ہمارے معاشرے میں دیکھا جائے تو ایک ادر دین ایک بات کریں تو یہ کامن پریکٹس ہے کہ خرچے سے بچنے کے لیے ہی مرد بچے لیتا ہے زیادہ تر. ٹھیک ہے. ادر دین اس چیز کو کنسیڈر اگر کورٹ کرے کہ مطلب باپ آ کے کہہ رہا ہے کہ بچے مجھے دے دیں، یا ماں کے پاس ہیں اور بچے ماں کے پاس رہنا چاہتے ہیں، تو آبویس جو رائے کو کنفرنٹ کرے گی وہ کون کرے گا؟ کورٹ کس چیز کو مانیں گی؟ یہ چیز ہے. بچوں کی ایفیلیشن دیکھی جائے گی، بچوں کا فیوچر دیکھا جائے گا، اور یا اگر صرف ماں کے مرد پاس کی آ بچے کے رہ اسٹیٹمنٹ دیکھی جائے گی؟ ٹھیک ہے، نہیں وہ صحیح ہے، بالکل ٹھیک ہے، کورٹ نے اٹیچمنٹ بھی دیکھنی ہے اور فیوچر بھی دیکھنا ہے. فیوچر بٹ بھی اگر دیکھنا ہے. کورٹ یہ اس نتیجے پر پہنچتی ہے کہ بچے ماں کے پاس ہی بہتر ہیں، تو پھر اس صورت میں باپ یہ کہتا ہے ٹھیک ہے وہ رکھتی ہے تو ٹھیک ہے رکھے، میں خرچہ نہیں دیتا. تو از دیٹ پاسبل؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں سر، ایسا نہیں پاسبل، بیکاز شرعی طور پہ بھی اور قانون میں بھی آ کے آپ دیکھیں، کامن لاز میں بھی آ کے دیکھیں، قرآنک لاز میں بھی جا کے دیکھیں کہ نان و نفقہ صرف بیوی کا نہیں ہے، اولاد کا بھی ہے. ٹھیک ہے. اور ایک ایج فکس کر دی گئی ہے، ٹل دا ایج آف پبرٹی فادر از باؤنڈ ٹو گیو ریسپانسبل ٹو گیو دا مینٹیننس. ٹھیک ہے، بچوں کو. تو اس چیز میں انکار تو نہ تو فادر کر سکتا ہے اور کورٹ تو اس چیز سے ڈینائی نہیں کر سکتی. ہاں، آن دا بیسز آف کہ اس کے فائنینشیل ضرور دیکھے گی، کہ یہ نہیں ہے کہ اگر ماں ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ 50,000 پر منتھ اور جو فادر ہے اس کا فائنینشیل منتھ انکم جو منتھلی ہے وہ 30 ہے، تو وہ اس چیز کو بیلنس کرے گی کہ آیا کہ اس کے فادر کے جو آگے پیرنٹس ہیں اس نے ان کو بھی مینٹین کرنا ہے، اس نے خود کو بھی مینٹین کرنا ہے، اس نے اپنی اور فیملی کو بھی مینٹین کرنا ہے، دین ہی از ایبل یہ ٹو چیز ڈیسائیڈ ہوگی. مینٹین. اچھا، آخری چیز مجھے بتا دیجیے گا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عدالتوں میں یہ کیسز جب خواتین جاتی ہیں تو 2 مہینے 4 مہینے کا بتایا جاتا ہے، پھر وہ سال کیسز چلتی ہیں. تو ڈیلے کی مین وجہ کیا ہے؟ کیا وکلاء کی طرف سے کوئی ان کو بینیفٹ ہوتا ہے؟ کوئی ایسی ایک امپریشن یہ دیا جاتا ہے کہ وکلاء جان بوجھ کے اس کیسز کو ڈیلے کرتے ہیں؟ ایسی کون سا بینیفٹ ہوتا ہے وکلاء کو کہ عدالتوں میں کیسز ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتے؟ فیملی کیسز کی بھی ہم سننے میں آیا ہے کہ عدالتوں جو لا موجود ہے وہ 6 months کی کوئی لمٹس ان کی موجود ہے، اس کے باوجود وہ سال سے زیادہ کیسز چلتی رہے. تو اس کی کیا بنیادی وجہ ہے؟ سر ڈیلینگ، آپ خود ماشاء اللہ سے لائر ہیں، آپ خود سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ ہم لوگ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جلد از جلد یہ کیس ختم ہو اور ہم سرخرو ہوں. ڈیلے کون کرتا ہے پھر؟ پارٹیز خود ڈیلے کرتی ہیں. ہاؤ؟ پارٹیز ڈیلے کرتی پارٹیز تو جو بھی ہیں. آتی ہیں ڈیلینگ وہ تو یہ ٹیکٹکس، چاہتی نو ہیں کہ سر، جلدی اس کو کیس کو ختم نو. کیا جائے تاکہ ہماری if I am plaintiff so I want to I'll expect کہ جلدی ڈیسائیڈ ہو جائے، بٹ دا ادر سائڈ ول ڈیلے. وہ اس نے ایک ڈیٹ پہ پیش نہیں ہونا، اس نے کہنا مجھے نوٹس ریسیو نہیں ہوا، دوسرے پہ بھی اس نے کہنا مجھے نوٹس ریسیو نہیں ہوا، تیسرے پہ بھی اس نے کہنا مجھے نوٹس ریسیو ہوا ہے لیکن اٹس اے فرسٹ کنسیڈریشن. سو ڈیلینگ ٹیکٹس بھی پارٹیز خود ہی کرتی ہیں. اس میں 15-20 دن کی تاریخ ڈلتی ہے، پھر اس کے بعد وہ کبھی جج صاحب نہیں ہیں، کبھی لائرز کی Obviously, ہڑتال آ sir, جاتی ہے. courts تو ان busy ساری ہوتی چیزوں ہیں. کو کٹ شارٹ نہیں کیا جس کا کوئی سلوشن نہیں نکل سکا کہ کسی طریقے سے اس کو جلد از جلد انصاف فوری مہیا کیے. جیسے اپیکس فورم سے ہم دیکھتے ہیں کہ راتوں رات انصاف مہیا ہو رہا ہوتا ہے. تو لوور کورٹس میں ایسا نہیں ہو سکتا، کوئی ایسا اسپیڈی ٹرائل ہو، کوئی جو ہے ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہو یا اس کی تیزی سے ہیئرنگ ہو. کیونکہ بچوں کی عدالتوں میں اس ایج کے اندر بچے جب عدالتوں میں جا کے قیدیوں کو دیکھتے ہیں، ججز کو دیکھتے ہیں، تو ان کا مینٹل ڈسٹرب ہو جاتا ہے، وہ ایجوکیشن سے ہٹ جاتی ہیں. تو ایسی پاسبلٹی نہیں ہے کہ آپ کچھ ایسا مل کے کوئی لایا عمل تیار کریں، بارز مل کے کوئی ایسی ڈیسیجن لیں کہ خاص طور پہ فیملی کیسز جلدی نمٹائے جا سکیں. صحیح ہے. تو پھر بارز کو دیکھنا چاہیے، بار ایسوسیشن کو دیکھنا چاہیے، ہماری ہائر جوڈیشری کو اس چیز کے اندر کچھ نہ کچھ ڈیولپمنٹ کرنی چاہیے. میں بالکل کرتی ہوں. بہت شکریہ آپ کے تشریف آوری کا، بہت شکریہ. ناظرین، بالکل اس حوالے سے دیکھا جائے گا کسٹڈی کے حوالے سے کہ اٹیچمنٹ آف دی مائنر ہے وہ کس کے ساتھ ہے، اور پھر اس کے ساتھ دیکھا جائے گا ویلفیئر. یہ نہیں دیکھا جاتا کہ بچے چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں. اگر یہ دونوں چیزیں کسی ایک جگہ پر ہے تو ڈیفینیٹلی ان کی کسٹڈی جو ہے وہ اس ماں یا باپ کے حوالے کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ بات ہوئی پروگرام جو ہمارے جتنے بھی ڈیلے ہوتے ہیں کیسز وہ کسی ایک کی وجہ سے نہیں ہوتے. نارملی کوئی نہ کوئی ایک پارٹی ہے وہ اس کو ڈیلے کرنا چاہتی ہے، اور چونکہ لا میں کچھ گنجائش موجود ہے فار دا سیک آف جسٹس کے کسی طریقے سے جسٹس جو ہے وہ پہنچ جائے دونوں پارٹیز کو. سو وہ ایک چانس دیا جاتا ہے جس کا پورا فائدہ اٹھا کے اس کو ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کی جاتی ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے. بار ایسوسیشن کو جوڈیشری کے ساتھ مل کے اس پر کام کرنا چاہیے. اسی پیغام کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.